یہ ملیر کینٹ کے گیٹ نمبر 5 کے طرف جاتے ہوئے سیدھے ہاتھ کا علاقہ ہے جو آبادی ہے. یہاں پہ اس وقت زیادہ تر فوجی اہلکار ہیں, اس کے سوا رینجرز ہے اور جو ایڈیو چھپا کے رضاکار ہیں. صرف جو ایمبولینسز کو جانے کی اجازت ہے, دوسرا ریسکیو کرنے والے جو مختلف ادارے ہیں ان کو جانے کی اجازت ہے, میڈیا یا دوسرے تمام لوگوں کو اس سڑک پر ہی روک دیا گیا ہے. یہ جس جگہوں پر یہ جہاز گرا ہے وہاں سے بھی کافی تعداد میں لوگ زخمی ہیں جن کو بھی ایمبولینس پہ لے کے جایا جا رہا ہے, اور ایمبولینس میں جو موجود ہیں یہ لاشیں نظر آ رہی ہیں. ابھی تک ان کی تعداد کتنی ہے ابھی تک معلوم نہیں ہو سکا ہے.